اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الزلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالقين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين سيدنا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصن الجميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین پروگرام صبح نور کے ساتھ آپ کا میزبان نذیر احمد غازی حاضر ہے ناظرین کرام حضرت ابو انیس محمد برکت علی صاحب رحمہ اللہ کی مشہور تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اسم مبارک سیدنا دائم البشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے سردار ہمیشہ خوش رہنے والے درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پاک پر حضرت عبداللہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخ انور پر خوشی کے آثار نمایاں تھے ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج ہم آپ کے چہرہ اقدس پر خوشی اور رونق کے غیر معمولی آثار دیکھ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ابھی میرے پاس ایک فرشتہ حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب فرما رہا ہے کہ آپ کتنے خوش نصیب ہیں
کہ آپ کی امت میں سے جب کوئی فرد آپ پر ایک بار درود بھیجے گا تو میں اس پر 10 بار درود بھیجوں گا، اور جو شخص آپ پر ایک بار سلام بھیجے گا میں اس پر 10 بار سلام بھیجوں گا۔ حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہنس مکھ کسی شخص کو میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ ناظرین کرام، آج بہت مبارک دن ہے، جمعۃ الوداع ہے۔ جمعۃ الوداع، ویسے بھی جمعہ کا دن جو ہے یہ ہفتے کے دنوں میں یہ سردار دن ہے، یہ سب سے زیادہ بابرکت دن ہے۔ بزرگان دین جمعہ کے روز خاص طور پہ بڑا اہتمام فرمایا کرتے تھے، اور خود سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم اس دن غسل فرماتے، اپنے لباس مبارک کو خوشبو لگاتے، مسواک کرتے۔ جمعے کے دن کی فضیلت اور اس دن جو درود پاک پڑھا جاتا ہے، بعض روایات کے مطابق رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم اہل محبت کا درود خود سنتے ہیں۔ جمعۃ المبارک اور جمعۃ الوداع کی اہمیت کیا ہے، اس کی برکات کیا ہیں، اس کے فضائل کیا ہیں، اس دن جمعہ پڑھنے کے علاوہ کون کون سے اعمال کرنے چاہیے، ان کے کیا فائدے اور کتنا ثواب ہوتا ہے، ان سب باتوں کا احاطہ کرنے کے لیے آج میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں 3 اسکالر حضرات، جناب مفتی محمد فاروق القادری صاحب سے آپ واقف ہیں، ڈاکٹر عقیل احمد صاحب ہیں ان کے ساتھ، اور ان کے ساتھ صاحبزادہ سید وسیم الحسن شاہ صاحب ہیں۔ ان تینوں حضرات سے پوچھیں گے، مفتی صاحب یہ جمعۃ الوداع پہلے تو بتائیں نا، اس کی مراد کیا ہے اور قرآن و سنت میں اس کی کیا دلیل ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمعۃ الوداع، الوداعی جمعہ، ٹھیک، یعنی رمضان شریف کا آخری جمعہ، اسے عرف عام میں جمعۃ الوداع کہا جاتا ہے۔ یہ ویسے تو ہر جمعے کی ہی بڑی فضیلت ہے، لیکن جمعۃ الوداع چونکہ رمضان کا آخری جمعہ ہے، اور یہ علامت ہے اس بات کی کہ عن قریب رمضان شریف ہم سے رخصت ہونے والا ہے، لہٰذا یہ جمعہ اہمیت کا حامل زیادہ ہے کہ اس جمعے کی جو فضیلت ہے اب رمضان کے بعد جو جمعہ آئے گا وہ فضیلت نہیں ہوگی۔ ٹھیک، رمضان مبارک ہر دن جو ہوتا ہے اس کی اہمیت دیگر دنوں کے مقابلے میں، جمعہ کا دن دیکھیں یہ اس لیے بھی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، اس کو حدیث شریف میں سید الایام، سارے دنوں کا سردار فرمایا گیا۔ حدیث شریف میں آیا کہ قیامت کے دن جمعے والے دن کو دلہن بنا کر اللہ کی خدمت میں لایا جائے گا۔ جمعے والے دن اور جمعے کی رات کو حدیث شریف میں فرمایا گیا جہنم کی آگ نہیں جلائی جاتی، یہ بھی فرمایا گیا جس کی شب دن قائم ہوگی۔ جمعے والے دن حضرت آدم کی ولادت بھی ہوئی، حشر بھی ہوگا، اور اسی دن قیامت قائم ہوگی۔ اور جمعے والے شب کو یا جمعے والے دن کو جس کا وصال ہو، حدیث شریف میں فرمایا گیا اس سے عذاب قبر نہیں ہوگا، اور یہ علامت ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس کی بخشش کرے گا۔ اور جمعے کی فضیلت غازی صاحب یہ بھی کہ قرآن مجید میں پوری ایک سورت کو جمعے کے نام سے موسوم کیا گیا، صحیح، اس کی اہمیت اس سے اندازہ ہوتا ہے۔ اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ، ذکر اللہ باقاعدہ آیت نازل فرما کر جمعے کی طرف آنے کے لیے حکم ارشاد فرمایا گیا، اس سے بھی معلوم ہوا جمعے کی فضیلت ہے۔ اور یہ بھی فرمایا گیا جو جمعے والے دن نیکی کی جائے اس کا ثواب 70 گنا زیادہ ہے، اور رمضان شریف میں تو ویسے ہی نیکی کا ثواب 70 گنا بڑھ جاتا ہے، تو 70 کو 70 سے ضرب دی جائے تو کتنی نیکیاں بنتی ہیں، اور پھر آخری عشرہ بھی ہو۔ یہ 70 ضرب 70 جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہے، ہمارا دنیا والا 70 اور اس کا کوئی مقابلہ اس کا نہیں، اس کا 70 نہ جانے کتنے کروڑوں یا اربوں کو ملا کر ایک 70 بنتا ہو۔ یہ یا اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا یا رب کریم کو؟ جی بالکل، رب تعالیٰ کو معلوم ہے پوری تعداد کا۔ جی ڈاکٹر صاحب، اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ جمعۃ المبارک کب آغاز ہوا مدینہ منورہ میں؟ آج بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ غازی صاحب شکریہ، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری سے قبل اس کو یوم عروبا کہا جاتا تھا۔ اچھا، اور نبی کریم کے آبا میں سے ایک بزرگ اس دن لوگوں کو اکٹھا کیا کرتے، اجتماع سے جمعہ کا لفظ بنا ہے، یعنی اکٹھا کرتے تھے اور ان کو بتاتے تھے، اے گروہ سن لو، میری آل میں ایک شخص آئے گا محمد نام کا جو دنیا کو عدل سے بھر دے گا۔ یعنی اللہ کریم کو یہ ایسا، اب دیکھیں غائی صاحب، اللہ تو عالم الغیب و شہادہ ہے، وہ جانتا تھا کہ جس دن میرے نبی نے آنا ہے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف ان کے آبا ذکر کر رہے ہیں،
تو اس دن کو سید الایام قرار دے دیا گیا ہے. اور قرآن کریم میں یہ کہا گیا ہے کہ وذکرہم بایام اللہ، اے حبیب ان کو وہ دن یاد کروائیے جن پر دنوں میں ہم نے انعام کیا ہے. اور آپ دیکھیے اس دن مفتی صاحب نے فرمایا نا کہ آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، یہ انسان پر انعامات کی ابتدا ہے حضرت آدم علیہ السلام کا تشریف لانا، اور اسی دن آپ کو جنت میں داخل کیا گیا، پہلا انسان جنت میں گیا. اچھا، اور پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ تشریف لائے تو جمعے کی فرضیت کا حکم آیا، اور جمعے کی آمد سے پہلے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جو معمولات نظر آتے ہیں، آپ ایسا لگتا تھا بالکل یعنی کوئی خاص آ رہا ہے، کوئی مہمان، اہتمام فرما رہے ہیں، غسل فرما رہے ہیں، اعلیٰ لباس، آپ کا تو ہر لباس ہی اعلیٰ ہوتا تھا، اور خوشبو لگا رہے ہیں، اور یہ نیل کاٹنا، ناخن وغیرہ کاٹنا، بال ترشوانا، یہ ساری یہ جمعے کی تیاری ہو رہی تھی. اور پھر غازی صاحب یہ دیکھیے کہ جمعہ مسلمانوں کی فکری، دینی اور ملی وحدت کا ایک شاہکار ہے، جو ملی یکجہتی، جو تربیت بھی ہو رہی، تربیت کے حوالے سے. اور پھر آپ دیکھیے اس میں جمعہ کا دن عطا کر کے اللہ کریم اپنے نبی کے امتیوں کو یہ درس بھی دے رہے ہیں کہ ماضی میں بھی ایک قوم گزری ہے، ان کو یوم السبت دیا گیا تھا ایک دن، لیکن انہوں نے اس میں حد سے تجاوز کیا. اے غلامان مصطفیٰ، اللہ جو دن خاص عطا کر دینا اس میں تجاوز نہیں کرنا، اس کی قدر کرنی ہے. تو یہ اس کی فضیلت اور اہمیت ہے. اور جمعہ پڑھنے کے بعد پھر تم پھیل جاؤ. یہ قرآن نے کہا ہے نا کہ یعنی فائزہ قدیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، اور اس سے پہلے کہا گیا کہ نماز کے لیے تم نے بے چھوڑ دینی ہے، کیونکہ ایک یہ بھی بے ہے اللہ سے جو تم نے کی ہوئی، اپنے اللہ نے تمہارے جانوں اور مالوں کو جنت کے بدلے خریدا ہوا ہے. تو اب آؤ، جیسی اذان ہو، فقہا نے لکھا ہے کہ اذان جیسی ہو تو یہ خرید و فروخت جو ہے نا یہ ممانعت ہے اس کی. اچھا وسیم، اس طرح کے بھی احکامات ہیں کہ جو لوگ جمعہ نہیں پڑھتے، جی چاہتا ہے کہ ان کے گھروں کو جی ان کے دل جو ہیں سیاہ ہوتے رہتے ہیں، اس پہ ایک لا دیا جائے ان کا، ایسے بہت سی احادیث ہیں، کیونکہ جمعہ کی اہمیت اتنی زیادہ ہے، اور اس کو صرف آپ عمومی طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ صرف عبادت کے لیے ہے اور ہم نے اجتماعی عبادت کرنی ہے. بنیادی طور پہ جیسا ڈاکٹر صاحب نے بھی فرمایا کہ جو قاب بن لوی تھے وہ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا بھی ذکر کرتے اور سارے، وہ ایکچولی اجتماع ہوتا تھا قریش کا، اس کو دار قصہ کے پاس، اچھا، اور اس وہاں پہ اجتماع ہوتا تھا، اور وہ اپنے باہمی مشاورت، اخلاقیات، معاملہ سارے ڈسکس کرتے تھے، اور اپنے آنے والے وقت پہ بھی بیٹھ کے کرتے تھے. اسی کو قرآن نے کہا وَأَقَامُ الصَّلَاةَ، نماز کا قائم کرنا، اور اس کے اگلے جو لفظ ہیں وَأَمْرُهُمْ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، کہ یہاں پہ ایکچولی یہ مجلسِ شورا ہوتی ہے جہاں پہ علاقے کے لوگ مل بیٹھ کے ایک مشورہ کرتے ہیں. اور اس میں صلات اس لیے ہے کہ، اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہم صرف صلات کو بھی صرف دو سجدوں کی ہی صلات سمجھتے ہیں، جبکہ صلات ایکچولی آپ کی پوری صبح سے لے کے شام تک کی زندگی کا نام ہے، آپ کی ہر گھڑی کا نام ہے. جیسے قرآن کہتا ہے کل ان قد علیم صلات و تسبیح ہو، اللہ ان کی صلات و تسبیح کو جانتا ہے، کائنات کی ہر چیز کو، اور واللہ علیم ما یفعلون، وہ صرف اپنے زبان کی حرکت کا نام تسبیح و صلات نہیں ہے، وہ آپ کے جسم کی حرکت کا نام ہے. آپ کو اسی لیے نماز اور جمعہ کو، اجتماع کو اکٹھا کیا گیا کہ سب سے پہلے آپ نے سوورینٹی، حاکمیت اعلیٰ کا تصور قائم کرنا ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک، اور ہم سب مل کے ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ وہ اس اللہ کی حاکمیت ہے، رب اللہ ہمارا رب ہے. اور خطبہ جمعہ کا بھی یہی مقصد ہے کہ اس پہ اللہ کی حمد و ثنا اور اس کی قدرت، اس کے اختیارات اور اس کی ربوبیت کا اظہار ہوتا ہے. پھر اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ اب ہم اس کا عہد کرتے ہیں کہ ہم اس حاکم اعلیٰ کے سوا کسی اور کی غلامی بندگی نہیں کریں گے، کسی کے سامنے سجدہ ریز نہیں ہوں گے، کسی کے سامنے سجدہ ریز نہیں ہوں گے. اور وہ اس وقت، اور آپ دیکھ لیجئے کیونکہ ہمارے ہاں کیونکہ رواج اور پا چکے ہیں، اسلام کے اندر جو ہیڈ آف سٹیٹ ہوتا ہے نا جی، وہی جمعے کا خطبہ دینے کا عہد ہوتا ہے. واقعی دیکھیں، اگر جب ہیڈ آف دی سٹیٹ خطبہ دیا کرتے تھے، اور ہماری جو تاریخ ہے مسلمانوں کی، جب وہ کھڑے ہوتے تھے تو ایک جلال کا انداز، اور وہ ایک کھلی کچہری بھی ہوتی تھی نا کہ آپ اگر نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کے خلفائے راشدین کو دیکھیں تو جمعے کے اجتماعات میں لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، حتیٰ کہ نبی کے پاس آقا علیہ السلام اپنی آرزو میں لے کے، یار سو بارش بھی آج ہی چاہیے، جمعے کے خطبات میں بارشیں مانگی جا رہی ہیں، دیگر معاملات ڈسکس کیے جا رہے ہیں. تو ہیڈ آف دا اسٹیٹ ایکچولی یہ جو ایک ہم ایک رواج پا رہا ہے کہ جی اسٹیٹ شوڈ بی اے سیکولر، بٹ ایکچولی state should be very religious, کہ head of the state should be a pious person and the leader of the nation will be a knowledgeable and a character, full of character person. تو اگر وہ وزیر آئیں جو کلو واللہ اور یہ اسی لیے نا صاحب،
جمعے والے دن کیا تیاری کرنی چاہیے؟ جمعۃ الوداع ہے اس کے ساتھ کوئی فرق نہیں ہے ویسے جمعۃ الوداع اور جمعے کا تیاری کے حوالے سے کوئی فرق نہیں ہے۔ ایک دو تین باتیں اس سے قبل بھی میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ لفظ جمعہ کا معنی ہے جمع ہونا، ٹھیک، چونکہ اس دن اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کو جمع کر لیا، ان کی خلقت کی تکمیل کر لی، ایک تو اس نسبت سے اسے جمعہ کہتے ہیں، دوسری اس نسبت سے کہ اس دن لوگ جمع ہو کر نماز جمعہ پڑھتے ہیں، اس لیے اس کو جمعہ کہتے ہیں۔ نبی کریم علیہ السلام جب ہجرت کر کے قباء شریف میں آئے تو آپ نے وہاں جمعرات تک قیام کیا، اور جمعے کی صبح آپ قباء سے چل پڑے مدینہ طیبہ شہر کی جانب۔ رستے میں بنی سالم کی جگہ آئی بطن وادی، اور وہاں آپ نے ایک مسجد کی بنیاد بھی رکھی اور نماز جمعہ ادا کی، اور اس مسجد کا نام بن گیا مسجد جمعہ، جو آج بھی موجود ہے، زائرین حاضری دیتے ہیں۔ یہ اسلام کا پہلا جمعہ تھا۔ نبی کریم علیہ السلام نے یہاں سے اپنی زندگی کے آخری ایام تک کبھی جمعہ ترک نہیں کیا، تقریباً آپ نے 500 جمعے ادا فرمائے، ان ایام میں اتنے ہی جمعے بنتے ہیں جو آپ نے ادا فرمائے۔ وعید یہ فرمائی جس نے 3 جمعے لگاتار ترک کر دیے اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دے گا، یعنی اسے اپنی رحمت سے محروم کر دے گا۔ یہ بڑی سخت وعید ہے۔ گزارش یہ ہے کہ آج رواج پڑتا جا رہا ہے، پہلے ایک زمانہ تھا لوگ اگر فرض میں سستی کرتے تھے جمعے میں نہیں کرتے تھے، یہ بالکل درست، اب جگہ نہیں ملتی تھی، جگہ نہیں مل، اب تو لوگ صرف عید کے دن عید باہر نکلتے ہیں، حالانکہ عید واجب ہے اور جمعہ فرض ہے، زندگی بھر نمازیں پڑھنے کا بھی پتہ ہی نہیں چلتا، پتہ نہیں چلتا۔ بعض اوقات خطیب حضرات بھی جلدی میں جب بیان کر رہے ہوتے ہیں تو کوئی سمجھ نہیں آتی، کوئی ہاتھ چھوڑ رہا ہے، کوئی باندھ رہا ہے، کچھ کر رہا ہے۔ ایک حدیث میں جمعہ تو عید للمسلمین، جمعہ مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے۔ امام غزالی فرماتے ہیں کہ پہلی صدی میں جب صحابہ اکرام کا دور تھا اور تابعین کا دور، جمعے کی نماز کا اس قدر جوش تھا، ولولہ اور شوق تھا کہ صبح تہجد پڑھ کے چراغ لے کر اندھیرے میں جمعے کے لیے آیا کرتے تھے، اللہ، اور دور دور تک جمعے کی جگہ نہیں ملتی تھی۔ امام غزالی کہتے ہیں اسلام میں سب سے پہلی جو بدعت ایجاد ہوئی وہ یہ کہ لوگ جمعے میں دیر سے آنا شروع ہوئے، اور اس دیری کی وجہ سے پھر نقصان ہوا۔ اچھا جی ڈاکٹر صاحب، وہ ذرا بات کہ رجسٹر لے کے ایک فرشتہ بیٹھا ہوتا ہے ہر مسجد کے دروازے پر، جی، اور جو لوگ آتے ہیں ان کے نام درج ہوتے ہیں۔ غائی صاحب، میں یہ ابھی بات ہوئی کہ جو مسلسل 3 جمعے چھوڑ دے، ایک ناظرین کی سہولت کی عرض کر دوں، جو معذور مجبور مسافر ہے اس کو استثناء ہے، یہ وعید ہے بالکل، وہ تو روزے میں بھی ہے، جی ہے، من کان مریدا۔ اچھا، وہ جو رجسٹر لے کر کھڑے اترا، جو اذان کے بعد پہلی جلدی سب سے پہلے آئے گا اس کو اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب لکھا جائے گا، جو اس کے بعد آئے گا اس کو گائے صدقہ کرنے کا، پھر مینڈا، پھر مرغی، یہاں تک کہ انڈا، پھر جو اس کے بعد رجسٹر بند ہو جاتا ہے جب دوسرا خطبہ ہوتا ہے۔ جی، اس سے یہ پتہ چلا کہ ہماری سوسائٹی میں ہمارے وہ بھائی، ہمارے وہ دوست مسلمان جو مسجد کے پاس سے گزرتے ہوئے یہ پوچھتے ہیں کہ جناب جماعت کب کھڑی ہوگی، وہ خیال کریں۔ دیکھیں مولانا صاحب جو ممبر پر بیٹھے ہیں، یاد رکھیں یہ ممبر ہمارا نہیں ہے، یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ممبر ہے، اور یہ عوامی سوشل پرابلمز کے حل کا ممبر ہے۔ یہاں پر کاش کہ ہم لوگ بھی اس اہمیت کو سمجھیں، اور جہاں سے وہی آواز بلند ہو جو سوشل ویلفیئر کی آواز ہو، بجائے یہ سیکٹ کی یا ادھر ادھر کی، تو وہ دیکھیں پہلے آنے میں اجر کتنا ہے۔ آپ دیکھنا کہ جائز کام ہے تجارت، اس کو قرآن کہہ رہا ہے کہ سٹاپ کر دو، روک دو۔ اور دوسری بات غائی صاحب یہ دیکھیں، اس دوران ناجائز ہے، اس دوران ناجائز ہے بالکل، اگر جمعہ ہو رہا ہے اور کاروبار کھلا ہے، دکان کھلی ہے، تو ناجائز ہے۔ یعنی ایک جائز کام کو اس مدت میں، اور پھر جب آپ جلدی جائیں گے تو اجر کتنا ہے، جیسے مفتی صاحب نے فرمایا کہ لوگ انتظار کرتے تھے۔ غائی صاحب، مسلمانوں کا تاریخ میں یہ بھی وتیرہ رہا ہے کہ جمعہ جیسے عید کا دن ہے، نکاح کی سیرمنیز ہوتی تھی، مسجدوں کی طرف بڑھتے تھے اور دنیا کو بتاتے تھے کہ ہماری یہ عبادت گاہ صرف مسجد سجدہ گاہ نہیں، یہ بہت بڑا کمیونٹی سینٹر ہے جہاں پر ملتے ہیں لوگ۔ اسپین کی تاریخ، مسلمانوں کی کیا شاندار تاریخ تھی جب مسلمان جمعے کے روز اکٹھے ہوتے تھے، جاتے تھے، اور واقعی وہ نئے لباس پہنے ہوئے اور بڑے تر و تازہ ہو کے اس طرف جاتے تھے۔ بلکہ آج بھی جو یہودی ہیں نا جی، ان کے آج بھی یہ ہے کہ جب وہ اس طرح ہمارے اجتماع دیکھے، بالخصوص جمعۃ الوداع کا اجتماع دیکھتے ہیں، تو میں نے پچھلے دنوں پڑھا تھا کہ ایک یہودی نے جب یہ دیکھا تو اس نے آ کے اپنے دادا سے بات کی
کہ دادا جان یہ دیکھے مسلمان کتنے بڑا اجتماع ہے ان کا اور یہ تو ہم تو بڑی قلیل تعداد میں ہیں تو یہ تو ہمیں ویسے ہی کچا کھا جائیں گے اور یہ تو ہمیں نیست و نابود کر دیں گے. تو کہتا جب میں نے یہ بات کی تو میرا دادا مجھ پہ مسکرایا ہنسا. کہتا میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا دادا یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے, دیکھو ان کا ایک مسجد کا اجتماع جو ہے وہ اتنا بڑا ہے. تو اس کے دادا نے کہا کہ یہ جتنا بڑی مرضی بڑا اجتماع کر لے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس نے کہا کیسے؟ اس نے کہا اس لیے کہ ان کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ان کے نبی کے صحابہ کے خلفاء کے دور میں ان کی فجر کی نماز کا اجتماع اور جمعے کا اجتماع ایک ہوتا تھا. ہمیں اس وقت خوف ہوگا جب مسلمان آج بھی فجر کا اجتماع اور ان کے جمعے کی نماز کا اجتماع ایک ہوئے گا, پھر ہم سمجھیں گے کہ ہمیں خطرہ ہے. ان مسلمانوں سے ہمیں خطرہ نہیں ہے. ہم نے اصل میں جان بوجھ کے اس دن کی اہمیت کو کم کرنا شروع کر دیا. اگرچہ چھٹی جو ہے اسلام میں کہا جاتا ہے کوئی تصور نہیں ہے, لیکن جمعے کی نماز جیسے فرمایا گیا کہ کاروبار کرنا ناجائز ہے, لیکن اس دن کو اس لیے کہ جی اس سے چھٹی نہیں ہے, بھائی چھٹی تو نہیں ہے لیکن جمعے کی نماز کے لیے کاروبار زندگی کو بند کرنا ہم پہ لازم ہے. تو ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے, اس دن کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے کہ یہ کتنا اہم دن ہے. اس میں ہمارے ہمارے جو حکمران ہیں ان کو یہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ بجائے اس کے کہ وہ کہیں کہیں جا کے کریں, ہمارے ہیڈ آف اسٹیٹس اگر کوئی پنجاب میں ہے تو وہ پنجاب کی جامع مسجد میں خود خطبہ جمعہ دے رہا ہے. اگر وہ اپنی یونیورسٹی کے افتتاح کر سکتے ہیں تو مسجد میں خطبہ جمعہ دے سکتے ہیں. ہمارا جو اسلام آباد میں ہو کراچی میں ہو ہمیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہ پڑے, ہمیں خود پتہ ہو کہ یہ ہمارا جو لیڈر ہے, ہمارا جو قائد ہے, ہمارا جو ریاست کے جو حکمران ہیں وہ یہاں موجود ہوں گے, ہم کھل کے ان سے بات کریں. ٹھیک مفتی صاحب, یہ قضاء عمری کا کیا تصور ہے؟ کہتے ہیں جمعۃ الوداع پڑھ لو اور سارا کچھ. یہ بھی خام خیالی ہے اور اس طرح کے, یہاں ایک بات میں بڑی اہم کر دوں, اس طرح کے میسیجز جن کو حدیث شریف کی طرف منسوب کر دیتے ہیں کہ یہ نبی پاک نے فرمایا, نعوذ باللہ, حضور فرماتے ہیں من کاذب علیہ فلیتبوا مقعدہ من النار, جس نے میری طرف جھوٹ منسوب کیا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. یہ بہت بڑی جسارت ہے کہ ایک نہ کی ہوئی بات کو حضور کی طرف منسوب کر دیا جائے. ایسی کوئی حدیث نہیں ہے. اس طرح کا میسج فارورڈ کرنے والا بھی گناہگار ہے, عند اللہ مجرم ہے. ایک تو بالکل اس طرح کا میسج فارورڈ مت کیجئے. قضاء عمری سے متعلق اس طرح کی کوئی حدیث نہیں ہے اور نہ ہی کوئی چار رکعت یا دو رکعت یا اس طرح کے جو باتیں کرتے ہیں پڑھنے سے آپ سارا قرض ادا. یہ قرض ہے, قرض کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ نے 1 کروڑ روپیہ قرض لیا اور 1 روپیہ دے دیں قرض ادا ہو جائے. پوری کی پوری نمازیں جتنی قضاء ہیں ان سارے کی قضاء عمری علیحدہ علیحدہ ہر نماز فردن فردن ادا کرنی پڑے. صبح کی ہے تو صبح سے پہلے پڑھیں, عصر کی عصر سے پہلے, مطلب زور ہے. اپنی سہولت پر شریعت نے انہیں سہولت دی ہے, جس وقت چاہیں وہ پڑھ سکتے ہیں. اگر ہر نماز کے ساتھ ایک پڑھیں گے تو انہیں سہولت رہے گی. ٹھیک ہے. اور رمضان نہیں, کے ویسے اوقات کے بغیر بھی پڑھ سکتے جی, قضاء پڑھ سکتے ہیں. اچھا وہ کس طرح, ذرا سمجھا دیں. فجر کی نماز قضاء ہے فرض, زور کے وقت پڑھ سکتے ہیں. عصر کے قضاء ہے تو عصر کی قضاء کو عصر کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. ویسے عصر کی نماز کے بعد نوافل نہیں پڑھ سکتے, قضاء پڑھ سکتے. قضاء پڑھ سکتے ہیں. مفتی صاحب ہماری گفتگو جاری رہے گی, ایک بریک لے لیں چھوٹی سی. ناظرین کرام, مختصر سی بریک, اور آج کا دن جتنی اہمیت کا حامل ہے اس کے بارے میں ہمیں یہ ساری معلومات ہونی چاہیے. بعض اوقات ہم ان برکات سے محروم رہ جاتے ہیں معلومات نہ ہونے کی وجہ سے. ہمارے ساتھ رہیے گا, حاضر ہوتے ہیں. جی ویلکم بیک ناظرین. مفتی صاحب تیاری جمعہ کی. جی میں پھر تیاری سے پہلے ایک حدیث سنا چاہوں گا. جی ضرور, بسم اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ارشاد فرمایا جب فقراء اور مساکین جو حج کی استطاعت نہیں رکھتے تھے, آپ نے فرمایا تھا الجمعہ تو حج المساکین, اور ایک لفظ میں ایک حدیث میں سنا الجمعہ تو حج الفقراء, یہ فقراء اور مساکین کا حج ہے. ماشاءاللہ. اور اسی طرح امام غزالی لکھتے ہیں کہ جس نے جمعہ پڑھا وہیں بیٹھا رہا, عصر پڑھی پھر مغرب پڑھ کے گھر لوٹا, مسجد میں اعتکاف کی نیت کر کے بیٹھ جائے, جب وہ واپس پلٹے گا تو اسے اللہ کریم 2 حجوں اور 2 عمروں کا ثواب عطا فرمائے گا. اچھا جی, حضرت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بھی بڑا اس دلچسپ عمل تھا. جمعہ پڑھ کے آپ بیٹھ جاتی مصلے پر اور مغرب تک اسی مصلے پر بیٹھی رہتی, اور اپنی خادمہ جناب حضرت سیدہ فدا کی یہ ذمہ داری عائد کر رکھی تھی کہ آپ جب سورج غروب ہونے لگے تو مجھے بتا دینا, ہونے سے پہلے مجھے بتا دینا.
غروب ہونے سے پہلے وہ بتاتی تو سیدہ فاطمہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی، دعا مانگتی، پھر سیدہ فدا سے فرماتی، سیدہ فدا آپ جانتی ہیں یہ کون سی گھڑی ہے؟ جو میرے ابا جان نے فرمایا نا، جمعہ والا دن ایک گھڑی ایسی ہے کہ جو دعا مانگی جائے مستجاب ہو جاتی ہے، وہ گھڑی ہے۔ سیدہ کی اس بارے میں رائے یہ تھی، اور اس طرح کا آپ کا معمول تھا۔ تیاری کے حوالے سے غازی صاحب، چونکہ یہ عید کا دن ہے، بشاشت ہو، نفاست ہو، ظاہری بھی باطنی بھی، ظاہری طور پر جمعے والے دن غسل کرنا سنت قرار دیا گیا ہے۔ اب یہ دن کا غسل ہے یا جمعے کی نماز کا ہے؟ فقہا کا جو زیادہ تر مرجح قول ہے وہ یہ کہ یہ جمعے والی نماز کا غسل ہے۔ تو غسل ایسا کریں، ایسے وقت میں کریں کہ اس غسل کے ساتھ آپ پھر نماز جمعہ ادا کر سکیں۔ اس کے ساتھ جو وضو ہوگا وہی چلے گا، بے شک اس کے بعد علیحدہ بھی کرنا چاہیں، ورنہ غسل میں ہی وضو بھی ہو جاتا ہے، تو آپ یہ سنت پا لیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جمعے والے دن خصوصی طور پر تیاری میں اپنے ناخن ترشوانا، حدیثی میں فرمایا گیا جس نے جمعے کو ناخن ترشوائے اللہ اس کے جسم سے بیماری نکال کر شفا داخل کرے گا۔ سبحان اللہ۔ بلکہ سبحان ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ اسے جمعے والے دن ناخن ترشوانے والے کو 10 قسم کی بلاؤں سے اللہ کریم نجات دیتا ہے۔ تو آپ بلاؤں یا شفا کی نیت نہ کریں، نیت یہ کریں کہ رسول اللہ کی سنت ہے، ضمناً یہ برکات اور فوائد بھی انشاءاللہ یہ تو ملے ہی ملیں گے۔ کوئی سنت ایسی نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جی جس کی ظاہری اور باطنی برکات نہیں ہے، کچھ ہماری سمجھ میں آ جاتی ہے، کچھ نہیں آتی۔ جی ڈاکٹر صاحب، جمعہ صاحب دیکھیے، جمعہ ہے سید الایام، افضل الایام۔ جمعہ ادا کرنے کے بعد جو سب سے بہترین عمل ہے وہ سید البشر پر درود و سلام بھیجنا ہے۔ سبحان اللہ۔ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جمعے کو مجھ پر کثرت سے درود بھیجو۔ اچھا، صحابہ کرام کا اللہ بھلا کرے، غازی صاحب ایسے ایسے سوال کرتے تھے کہ قیامت تک آنے والے اہل ایمان اور اہل اشاق کے جو ذہن میں سوال پیدا ہو سکتا تھا اس کو حل کر دیا۔ ایک صحابی نے کہا، یا رسول اللہ، آپ تو ہم آپ پر درود و سلام بھیجتے ہیں، آپ تک پہنچتے ہیں جب آپ دنیا سے چلے جائیں گے؟ تو نبی پاک نے ابن ماجہ کی حدیث ہے، فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فالنبی اللہ حی یرزقو یرزقو، بے شک اللہ تعالیٰ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ انبیاء کے اجسام کو کھائے، اللہ کا نبی زندہ ہوتا ہے اور رزق دیا جاتا ہے، تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے اور میں سماعت کرتا ہوں۔ اس پہ کتاب بھی ہے جی، فنبی اللہ حیون، میں نے پڑھی ہے۔ یہ عبد الرحمن صاحب جو تھے نا اپنے، نہیں نہیں، یہ جو تھے عیدگاہ شریف والے، یہ جو موجودہ پیر صاحب ہیں ان کے دادا، ان کی کتاب تھی فنبی اللہ حیون، اتنی کتاب میں نے آج سے کوئی 25-30 برس پہلے پڑھی تھی، اور یاد آ گئی جی بھائی صاحب۔ اور اس کے علاوہ دیکھیے، صحابہ اکرام نا مختلف بہانوں سے جمعہ کا انتظار کیا کرتے تھے۔ ایک بڑے دلچسپ سیرت کی کتابوں میں آتا ہے، کچھ صحابہ اکرام کہتے ہیں ہم جمعہ کا عبادات برکات کے علاوہ اس لیے بھی انتظار کرتے تھے کہ ہماری اماں خاتون تھی، انہوں نے ایک کیاری بنائی ہوئی تھی اور بڑی ایک اس دور کی کوئی سبزی اگاتی تھی، کہتے جمعہ پڑھنے کے بعد ہم 4-5 دوست ان کے یہاں جاتے، وہ اماں جی وہ کھانا لگاتی اور ہم کھاتے۔ اس سے یہ پتہ لگا کہ عہد رسالت میں اور بعد میں بھی جمعہ کے دن کو دعوت میں ملنا ملانا یہ ایک معمول رہا ہے، رہا ہے۔ اور دوسرا غازی صاحب، اسلام کو اسلام کے مزاج میں اجتماعیت ہے، دیکھنا قرآن کریم میں یا معاشر، یعنی ایک ملی وحدت کا درس دیتا ہے، اور جمعہ اس کا بڑا ایک خوبصورت رنگ ہے جب مختلف علاقے لوگ جو اکٹھے ہو جاتے ہیں اور مختلف انداز سے مختلف جب بعد میں ملتے ہیں ایک دوسرے سے، خبر گیری ہوتی ہے سب، سلام لینے کا ہی آپس میں کتنی برکات ہوں گی۔ پھر آپ کا جب ہاتھ کسی نیک آدمی سے آپ کا مس کر جائے گا، آپ اس سے معانقہ کریں گے، آپ اس سے مصافحہ کریں گے اور مسکرا کر ملیں گے، صدقہ خبر گیری کریں گے۔ پھر یہ دعوت کی بات آ گئی، اور پھر جمعے میں ایسی، یعنی کہہ لیں گے مسئلے بارونق ہوتی ہیں، اس وقت تو ہر دن ہی تھی، لوگ نکاح رکھ لیا کرتے تھے۔ صبح صاحب زیادہ صاحب، قبرستان بھی جانا چاہیے جمعہ؟ یقیناً، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو جمعے کے دن اپنی ماں یا باپ یا جو بھی ان سے وصال کر گیا، اس کی قبر کی زیارت کے لیے جائے، اس کے دعا کے لیے جائے۔ میں ایک تو پچھلے اس کے جمعے کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اس کو ابرار میں شامل کر دیا جاتا ہے، ولی بن گیا بندہ، ولی بن گیا صرف۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں بعد از وصال والدین کا
جو ہے قبر والوں کا فائدہ دینا بھی ہے کہ قبر والے بھی فائدہ دیتے ہیں انعام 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 یعنی ماں باپ کی قبر پہ آپ جائیں گے تو آپ ولی بن ولی میں تو والدین کی قبر پہ جانے سے یہ مقام ملتا ہے تو رسول کائنات کی بارگاہ میں حاضری کا کیا مقام کیا خوبصورت بات اور میں اس پہ یہ عرض ضرور کروں گا کہ اس کو جمعہ کو عید بھی کہا گیا جیسے مفتی صاحب نے فرمایا اور اس کی ایک نسبت یہ بھی ہے کہ اس دن حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی تو جس دن نبی کی تخلیق ہو وہ دن عید کا دن ہوتا ہے تو یہ سمجھ لینا یہ سمجھ لینا کہ صرف دو ہی عیدیں ہیں ہماری تو ہر ساتویں دن عید ہوتی ہے تو ان جس کے صدقے میں یہ عیدیں ملی یہ سید الایام ہے تو وہ سید البشر ہیں تو یہ اس لیے یہ ہمارے لیے بہت ایک میں سمجھتا ہوں کہ عید میلاد بھی ایک جو ہے وہ احسان ہے اللہ کا اس کے صدقے ہمیں یہ جمعے جیسے اور رمضان جیسا انعامات جی مفتی صاحب اور اس کے مسائل ایک تو بریسٹر صاحب کی بات میں اضافہ کر دوں جمعے والے دن حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت بھی ہے اور وفات بھی ہے اگر ولادت کا دن عید ہے تو وفات سے ولادت والی فضیلت کا پہلو ختم نہیں ہوتا پھر بھی وہ میلاد کا ہی دن رہتا ہے کیونکہ انبیاء اکرام بعد از وصال بھی حیات زندہ ہے زندہ ہے اور افسوس بھی تو تین دن سے زیادہ تو ویسے جائز نہیں اگر وصال کا بھی کوئی ہو تو لیکن میلاد کا تو خوشی ہمیشہ کے لیے اچھا ایک اس پہلو سے جیسے بریسٹر صاحب فرما رہے ہیں جمعے والے دن زیارت قبور ایک حدیث شریف کے مطابق جمعے والے دن روحیں مسلمین کی آپس میں جمع ہوتی ہیں جس طرح زندہ افراد جمعے کے لیے جمع ہوتے ہیں جی شرح الصدور میں جس طرح جمعے کے لیے نمازی جمع ہوتے ہیں وہاں روحیں جمع ہوتی ہیں اور ان کے پاس جب جمعے والے دن کوئی حاضر ہو تو وہ روح دیگر ارواح میں فخر محسوس کرتی ہے کہ مجھے میرے چاہنے والے ملنے آ گئے اور جمعے والے دن افضل ترین وقت قبر صاحب قبر کے پاس جانے کا امام احمد رضا خان فرماتے ہیں بعد نماز فجر ہے اچھا یہ زیادہ اجر کا وقت حدیث ہی میں آیا ہے کہ جس نے ماں باپ کی قبر پر سورہ یاسین جمعہ والے دن پڑھی سورہ یاسین کے ہر ہر حرف کے بدلے ایک بخشش ملے گی اور سورہ یاسین میں 3000 حروف ہیں یعنی 3000 بخششیں اور مغفرتیں لے کر آتا ہے جو ماں باپ کی قبر پر جاتا ہے یعنی اس سے دوسرا پہلو ہم یہ دیکھیں کہ اللہ چاہتا ہے اللہ کے نبی چاہتے ہیں کہ بعد از وصال بندے اپنے ماں باپ کی قبر پر آئیں ٹھیک ہے اور اس آنے کی دعوت دینے کے لیے باری برکم اجر اور ثواب کی نوید رکھی ہوئی ہے اچھا مجھ سے یہاں ایک اور بات بھی ایکسپلین کر رہے ہیں اب یہ بھی تو ہے کہ قبر ماں باپ کی دور ہے کوئی بندہ شہر میں رہ رہا ہے بہت آؤٹ آف کنٹری ہے جنت البقیع میں ہے جنت المالا میں ہے کسی اور ملک میں ہے پڑھیں گے تو ثواب ان کو پہنچے گا اس دن ثواب پہنچے گا اور ان کی روح سے نہ خوش ہوگی چونکہ اس کے اور ماں باپ کی قبر کے درمیان ایسی ڈسٹنس ہے کہ یہ معذور ہے اب کیسے بندہ ہے کہ ویزا لے پھر ٹکٹ لے پھر آؤٹ آف کنٹری جائے 200 میل دور ہے 100 میل دور ہے معذور ہے لیکن دل کی خواہش یہ ہے کہ اگر میرے پاس ایسی مجھے اجازت ہوتی کوئی سبب بنتا تو میں حاضر بھی ہوتا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے تو ہمیں امید ہے جیسے حضور سے عرض کیا گیا نا حضور اگر ماں باپ کے چہرے کو 100 دفعہ دیکھا حضور نے فرمایا اللہ اکبر من ذالک اللہ تو بہت بڑا ہے اسے کیا کمی آئے گی کہ اگر تمہیں 100 اجروں کا ثواب دے تو یہاں بھی یہی بات ہے کہ اللہ تو بہت بڑا ہے اس کے دل کی خواہش کے مطابق اللہ اسے اجر عطا فرما سکتا ہے غازی صاحب اس لیے ناظرین سے میں درخواست کرتا ہوں ماں باپ کی قبر پر جایا کریں کیونکہ حدیث میں ینتظرو وہ انتظار کرتے ہیں دعا کا بھی اور آنے والے کا بھی اور زندہ ہو تو اتنا انتظار نہیں جتنا جانے کے بعد صاحب اس طرح ہی ہے ہم کسی سے فون پر بات کریں تو بات کرنے سے اسے راحت پہنچے گی لیکن اگر چل کر کسی کے گھر میں اس سے ملنے جائیں اس کی مزاج پرسی کریں تو اسے کتنی خوشی ہوگی تو اسی طرح جو زیارت قبور کرے ان کی قبر پر جا کر ان سے سلام کرے ان کے مفتی صاحب لیکن اس کے لیے ماں باپ کو بھی چاہیے اپنی زندگی میں اولاد کو اتنا تو پتا ہو کہ جن کو جنازہ پڑھنا آتا ہو جن کو ختم شی پڑھنا آتا ہو کوئی سورہ فاتحہ بڑی اہم بات کی اب وہ دنیا سے چلے گئے بڑی پچھلے جو ہے ان کو پتہ ہی نہیں بڑی اہم بات کی آپ نے غازی صاحب بہت اہم بات ہے اور اس معاشرے میں المیہ ہے کہ ہم اپنی اولاد کو دنیا داری تو سکھاتے ہیں کاروبار تو سکھاتے ہیں دنیاوی تعلیم سے انہیں آراستہ کرتے ہیں لیکن انہیں 4 بول ایسے نہیں سکھا سکے اب دیکھیں نا شریعت کی نظر میں جنازے کا حاکم کے بعد ولی سب سے زیادہ ولی اقرب بیٹا ہے نماز جنازہ پڑھائے
اور بیٹے کا حال تو یہ اسے دعا نہیں آتی نماز جنازہ، بیٹے کا حال تو یہ اسے نماز جنازہ تک پڑھنا نہیں آتا۔ اب ایک غیر شخص، مفتی صاحب میں نے کئی جنازے دیکھے ہیں، بہت افسوس کی بات ہے، میں اس طبقے کا نام نہیں لیتا، وضو کوئی نہیں کرتا، اوئے ہوئے اللہ، ایسے کھڑے ہو جاتے، اللہ جس طرح جا رہے ہوتے ہیں نا، کہتے ہیں بھائی وہاں کھڑے ہو جا، حاضری لگوانی ہے، وہاں جا کے وضو کا کوئی تصور ہی نہیں، بس کھڑے ہوئے جا کے واپس آ گئے، نہ کچھ پڑھنا آتا ہے، کسی چیز کا کوئی علم غازی صاحب نہیں۔ گزشتہ زمانے ماضی میں فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ طریقہ یہ تھا، جب جنازہ ہوتا تو سارے لوگ غم میں ڈوبے ہوتے اور میت کو دیکھ کر ہر ایک کے اندر یہ احساس پیدا ہوتا تھا میں نے بھی مرنا ہے۔ آج تو جنازوں میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے، آگے میت چل رہی ہے، پیچھے سارے ڈسکشن کر رہے ہیں سیاست پر، کپیں لگا رہے ہیں، وہاں کیا لگا رہے ہیں، کسی کو احساس بھی نہیں ہے میں کہاں آیا ہوا ہوں۔ میں نے تو دیکھا جی، میرے والد گرامی جو اپنی ظاہری حیات میں اپنے والدین کے لیے ایک پارا کھڑے ہو کے پڑھتے تھے تہجد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے الگ تھے، سیدنا اویس کرنی سے ان کو بہت زیادہ محبت اور تعلق تھا، ان کے لیے الگ پڑھتے تھے، اور بعد میں اپنے ماں باپ کے لیے دو دو نفلوں میں کھڑے ہو واہ واہ واہ۔ دیکھیں ساری زندگی حدیث شریف میں ہے نا کہ سب سے بہترین صدقہ جاریہ خود اولاد ہے، من ولد صالح یدعو لہ، جیسے حدیث شریف میں ہے کہ ایک شخص بعد از وصال اس کے درجے بلند ہو گئے، اس نے عرض کی انا لی حاضی، میرے مالک اچانک یہ کیسے تبدیلی آئی، تو نے مجھے معاف کی بھی کر دیا، درجے بلند کر دی، فرمایا من دعائی ولدی کا لک، ہمیں حیا آئی، تو جو بیٹا چھوڑ کے آیا تھا اس نے تیرے لیے ہمارے حضور دعا کی، آج تو اپنے لیے دعا نہیں کرتے، ماں باپ کے لیے کیا کرنی۔ دعا سے محروم ہونا حدیث شریف میں فرمایا گیا ہے کہ جو شخص دعا نہیں کرتا نا وہ اللہ کی رحمت سے محروم رہتا ہے، اللہ دعا کرنا اس کی رحمت کے دروازے پر دستک دینا ہے۔ اچھا مفتی صاحب، یہ جو سجدے میں پڑھ کے دعا کرتے ہیں، اس دفعہ میں مدینہ منورہ میں نوافل کے بعد اس طرح ہاتھ کر کے سجدے میں دعا مانگ رہا تھا، ایک صاحب آئے انہوں نے کہا جی اس طرح ہاتھ نہیں، آپ اس طرح ہاتھ کر کے دعا مانگے۔ یہ سجدہ تو اصل اس طرح ہی ہے کہ جو ہاتھ کا یہ حصہ ہے وہ تو سجدہ ہے، اگرچہ دعا مانگنی ہے اگر آپ نے پیشانی رکھ کے، جی جی، اگرچہ دعا بھی کرنی ہو، دعا کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہاتھ اٹھانا، اس طرح اٹھانا کہ چہرے کے مقابل آئیں اور یہ دونوں ہاتھ آسمان کی طرف ہوں، کیونکہ دعا کا قبلہ آسمان ہے، اتنے چہرے کے مقابل ہوں، سینے کے مقابل ہوں، یا اتنے بلند ہوں کہ دونوں بغلیں ظاہر ہو جائیں، یہ سنت طریقہ تین طرح کے آئے ہیں، یہ سنت ہے۔ لیکن اگر کسی نے ہاتھ اٹھائے بغیر بھی دعا کر لی تو اس کی دعا ہو جائے گی، وہ تو ہو جائے گی، لیکن جب اولیاء کرام دیکھے ہیں کہ وہ سجدہ جب کرتے تھے بعض بہت بزرگ ہستیاں، تو وہ اس طرح ہاتھ سے دعا کرتے ہیں۔ حکم شرع اگر دیکھیں تو کوئی حرج نہیں ہے، آپ سجدے میں ہاتھ، سجدہ تو آپ نہیں کر رہے اس معنوں میں، اس پر دعا کر رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں آپ، کوئی حرج نہیں، اس کو انکساری کا آخری درجہ دینے کے لیے اس اعتبار سے اس میں کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں، دعا کر سکتے ہیں اس انداز سے بھی، نہ بھی ہاتھ ہو۔ جمعۃ الوداع ہے غازی صاحب، میں ناظرین سے درخواست کروں گا، رمضان شریف گزر رہا ہے، حدیث شریف میں ہے کہ جس کو رمضان ملا بخشش نہ پا سکا وہ تباہ ہو گیا، یہ تصور لے کر آپ جمعۃ الوداع میں حاضر ہوں، کیونکہ میرے آقا فرماتے ہیں جمعے والے دن فجر سے لے کر غروب آفتاب تک ہر ہر گھڑی میں 6 لاکھ گناہگاروں کی بخشش ہوتی ہے۔ اب کتنی گھڑیاں ہیں، کتنے کروڑ بنتے ہیں جن کی بخشش ہو رہی ہے، اس درد کے ساتھ، اس تڑپ کے ساتھ آج جھک جائیے، جمعہ پڑھیے کہ مالک تو آج ہمیں بخش دے، اور جن کو تو نے آج بخشنا ہے ان کے صدقے مجھے بخش، صدقے میں ہماری بخشش کر دے۔ بس آج ایک شعر بڑا زبردست مجھے یاد آ گیا، مدت پہلے فرمائیے کہ آج سجدوں کی انتہا کر دو، شوق مٹ جائے یا جبی نہ رہے، ایسا سجدہ ایسے سجدہ آدمی کرے۔ ابھی یہ بات ہو رہی تھی کہ جمعہ کے دن ولادت آدم علیہ السلام ہوئی ہے، شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے مدارج النبوت میں بڑی لطیف بات کی، فرماتے ہیں شب جمعہ کوئی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نور شکم سیدہ آمنہ میں منتقل ہوا ہے، سیدنا عبداللہ سے ان کے صلب سے ان کے رحم میں آیا ہے، یعنی یہ ایک طرح سے کہ ایک تخلیق محمدی جو دنیا میں اس کا ظہور ہو رہا تھا، اس کی بھی اس وجہ سے دیکھیں غازی صاحب، آدم علیہ السلام کا جمعہ میں پیدا ہونا یہ نو ڈاؤٹ بڑا باعث برکت دن ہے، یہ نسبت بڑی باعث برکت ہے نبی کا،
لیکن کائنات میں سب سے زیادہ برکت والی ہستی نور محمدی علیہ الصلوۃ والسلام جو تھا وہ سیدنا آدم کی پیشانی میں رکھا گیا تھا نا پہلے، تو وہ اس اعتبار سے بھی تو وہ نسبت ہو گئی۔ محدثین نے لکھا ہے کہ آدم علیہ السلام کی جو اجتہادی خطا تھی وہ نبی پاک کے نام کے طفیل ہی اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کی سند حاصل کیونکہ منتقل ہوتا رہا نا، منتقل ہوتا رہا ہے۔ اور یہ شب جمعہ کو، ایک بات، دوسری بات جمعے کو میں یہ عرض کروں گا ناظرین سے، اور آج آخری جمعہ رمضان کا، سورہ کہف پڑھنا نہ بھولیں، اس کا بڑا اجر ہے غائی صاحب، اس کا بڑا اجر ہے۔ اور زیارت قبور کی بات ہوئی، جب یہ مصیبتوں سے اگلے جمعے تک، یعنی بندہ خیر و عافیت میں اللہ کی رحمت کے کہنے حصار میں رہے گا، جلوں میں رہے گا۔ اور دوسرا غائی صاحب، اس زیارت قبور کی بات ہوئی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام شہدائے احد کے قبور پر جاتے رہے ہیں، کیونکہ آپ کا صرف جانا ہی ان کے لیے خیر و برکت کا باعث تھا، اور آپ یہ جا کر کہتے تھے کہ سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبۃ الدار، اے پیکران صبر و وفا، تم نے جو صبر کیا ہے کیا ہی تمہارا بہترین اخروی ٹھکانہ ہے۔ اور انہی کی، نبی پاک کی فالوئنگ میں، اتباع میں، حضرت ابو صدیق، حضرت عمر فاروق اور حضرت عثمان غنی سب جاتے رہے ہیں، تو زیارت قبول کے لیے جانا یا نبی پاک کا جانا تو ان کے درجات کی بلندی کا سبب تھا۔ ڈاکٹر صاحب، جہاں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہوں گے، اللہ کی رحمتیں تو وہاں جاتی جاتی ہیں، اور جہاں آپ کھڑے ہو گئے اس قبر والے کی کوئی لاکھ خطائیں بھی ہوں وہ رہ سکتی ہیں۔ میں عرض کروں کہ کفار مکہ علیہ اعلان کہتے، اے نبی پاک کہہ کر آپ وہ عذاب لے آئیے جس کا ہم سے وعدہ کرتے تھے، نازل کر دی کہ ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، وانت فیہم، وانت محبوب جب تک ہے، یعنی وہ بدترین دشمنوں پر عذاب نہ آیا رحمت کی وجہ سے، اور عذاب رحمت کی۔ آج جو ہم بچے ہوئے ہیں، آج ہم بچے ہوئے ہیں، تمام امت جو ہے اس میں بے شمار کوتاہیوں کے باوجود وانت فیہم۔ صاحب، نبی پہلے کی امتوں کو دیکھیے، ایک ایک ایسی بدی آتی تھی ان میں عذاب آ جاتا تھا، آج وہ ساری بدیاں اس امت میں معذرت کے ساتھ موجود ہیں، ہم سب گناہ گار ہیں، یہ آقا کی شان کریمی اور شان رحمت کا صدقہ ہے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب، ایک بات آپ تینوں جانتے ہیں، میں دہراتا ہوں، کمیاں ان میں رہیں، عمل میں کمزور ہے، عشق میں نہیں، یہ کمزور عشق میں نہیں رہی غائب صاحب۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق جو ہے نا، وہ آج بھی اس امت میں ہزار عیبوں کے باوجود، گیا گزرا مسلمان بھی جو ہے اس میں وہ غیرت جو ہے نا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کے لیے مر مٹنے کا جذبہ، وہ اس امت میں آج بھی اسی طرح ہے، اور انشاءاللہ تعالی تا قیامت میرا ایمان یقین ہے کہ یہ رہے گا۔ اور میں ایک ناظرین کے لیے خاص طور پہ عرض کر دوں کہ مجھے جو کچھ ملا ہے زندگی، مجھے نہیں یاد کہ میں نے زندگی میں کوئی خواہش کی تو اللہ نے میری وہ پوری نہیں کی، مجھے یاد نہیں کوئی دعا میں نے مانگی اور اللہ نے میری دعا قبول نہیں کی، یہ سب اس بات کا صلہ میں سمجھتا ہوں مجھے ملا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناموس پہ کوئی کمپرومائز نہیں، بالکل کوئی بڑے سے بڑا عہدہ ہو، کوئی بڑے سے بڑی قربانی ہو، اس پہ کوئی کمپرومائز نہ کرے، تو یہ امت جو ہے اس کو بہت کچھ ملے گا۔ بلکہ غازی صاحب، یہ عبادات، یہ تو رنگ ہیں نبی پاک کی اداؤں کا نقشہ کھینچنے کے، اور جس عبادت میں نبی پاک کی اداؤں کا رنگ نہ ہوگا وہ مردود ہے، وہ مردود۔ اقبال نے، وہ آپ شعر پورا کر دیجئے گا، کہ شوق تیرا نہ ہو اگر، شوق تیرا اگر نہ ہو، میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی، میرا سجود بھی حجاب۔ اچھا جی، اصل تو پھر عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا تو پھر جمعے کی برکات ملے گی، کوئی شک نہیں۔ میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر تو نہ کوئی جمعہ ہے، بلکہ دین کی بنیاد ہی نہیں ہو سکتی، کچھ بھی نہیں ہے، دین ہے ہی میرے نبی کی، لا یؤمن احدکم حتا اکون احب الیہ من والدہ و والدہ و الناس اجمعین، میرے نبی کی محبت ہی ایمان ہے، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری جوہر ایمان ہے، یہ نہیں ہے تو فارغ ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نمازیں پڑھتے رہے، روزے پڑھتے رہے، کتابیں لکھتے رہے، وہ تو منہ پہ مار دی جائیں گی نا جی، اس کا تو وہ تو ایکسرسائز اس کی اچھی ہو جائے گی شاید، لیکن عبادت کے زمرے میں وہ نہیں آئے گی۔ مفتی صاحب ایسا ہی ہے، منہ پہ مار دی جائے گی، بالکل منہ پہ مار، اگر محبت رسول نہیں ہوگی، اس کے رسول نہیں ہوگا، ہے ہی کچھ نہیں، بچے ہی کچھ نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے غیر مشروط محبت لامحدود وفاداری نہیں ہوگی، فارغ ہے، سب کچھ، سارے حج بھی گئے، بالکل فارغ، عمرے بھی گئے، اور قرآن نے کہا کہ تمہیں شعور بھی نہیں ہوگا، تمہارے اعمال عکارت ہو جائیں گے، انسان مسلین کے ویل المسلین۔ میں اس میں جمعۃ الوداع اور ایصال ثواب کے حوالے سے بات چل رہی تھی، جی بسم اللہ، کہ جب یہاں پہ جمعہ ادا کیا جاتا ہے تو چوتھے آسمان پہ بیت المعمور میں بھی اس وقت جو ہے فرشتوں کا، ملائکہ کا اجتماع ہوتا ہے۔ اچھا، اور اس میں نے پڑھا کہ حضرت جبریل امین علیہ السلام جو پہلے اذان، وہ اذان دیتے ہیں، حضرت میکائیل علیہ السلام جو ہے وہ خطبہ پڑھتے ہیں، اسرافیل علیہ السلام امامت فرماتے ہیں، اور تمام فرشتے وہاں پہ جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد
حضرت جبریل امین علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رب العالمین، میں نے اذان دی ہے، جو مجھے اجر دینا ہے، ثواب دینا ہے، وہ جو نبی کی، مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی امت کے جو مؤذن ہیں، یہ ثواب ان کو عطا فرما دے۔ پھر جو حضرت میکائیل علیہ السلام جو ہیں، وہ اس کا جو ہے وہ خطبہ ارشاد فرماتے ہیں۔ پھر وہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رب العالمین، جو میرا تو نے اجر و ثواب رکھا ہے، یہ اس امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خطبہ ہیں، یہ اجر و ثواب ان کو عطا فرما دے۔ اسی طرح اسرافیل علیہ السلام امامت کے حوالے سے عرض کرتے ہیں، اور رب پھر فرماتا ہے کہ تم اپنے آپ کو بڑے کریم سمجھتے ہو، اپنے کرم کا اظہار کرتے ہو، اور رب فرماتا ہے کہ اب آسمان کے دروازے جو ہیں وہ کھول دیے جائیں۔ اور جمعے کے دن فرمایا نبی علیہ السلام السلام کے جو قیام کرنے والے، جو نماز پڑھنے والے، اللہ فرمائے گا ان سب کو بخش دیا جائے، اور جو آرام کرنے والے، سونے والے ہیں، ان کا حالت ان پہ ہے۔ اور پھر میرا رب فرماتا ہے میں بخیل نہیں ہوں، جو سونے والے ہیں قیام کرنے والوں کے صدقے ان کو بھی معاف کر دیا جائے۔ بہت شکریہ صاحبزادہ وسیم صاحب، آپ کا بھی، ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ، مفتی صاحب وقت کے محدود ہوتا ہے۔ ایک حدیث آج کے دن کے حوالے سے، آدھے منٹ، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس نے سورہ دخان پڑھی صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ نمبر 2، جمعے والے دن فجر کی نماز کے بعد حدیث شریف میں آیا استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا اتوب الیہ، یہ 3 دفعہ جو شخص پڑھ لے، میرے آقا فرماتے ہیں اس کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر بھی ہوئے، اللہ تعالیٰ معاف فرما جی۔ ناظرین کرام، کتاب الشفا سے نسخے کا وقت ہو گیا۔ سیدنا ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے جمعہ کے دن سورہ الکہف پڑھی تو اس کے قدموں کے نیچے سے لے کر آسمان تک نور پیدا ہوتا ہے، جو قیامت کے دن اس کے لیے روشن ہوگا، اور ان دونوں جمعوں کے درمیان والے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اور بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جمعۃ الوداع کے دن 200 بار کلمہ طیبہ بما درود پاک کا ورد کرنے سے اللہ تعالیٰ غم و علم سے نجات عطا فرماتا ہے۔ سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کا مبارک، لوگوں کے ساتھ احسان کرنا بہت اعلیٰ درجے کی نیکی ہے۔ ناظرین کرام، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اللہ کریم سے دعا ہے کہ آج جمعۃ الوداع کی برکات اور ثمرات آپ کو عطا فرمائے، اور حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عشق و محبت عطا فرمائے۔ اپنے میزبان نذیر احمد غازی کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر۔